یہ جو آج جس منصوبے کا ہم افتتاح کر رہے ہیں, یہ ٹرانسمیشن لائن اس علاقے کے رہنے والوں کے لیے, ہمارے بھائیوں اور بہنوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے خوشحالی لے کر آئے اور اس علاقے کی ترقی کا باعث بنے, اور پھر اس علاقے کی جو ترقی ہے, یہ جو پروجیکٹ ہے